أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم مؤمنو کرام, آج آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پانی پینے کے آداب. پانی پینے کے آداب میں چند چیزیں شمار کی گئی ہیں. پانی چوسنے کے طرز پر پئیں, پانی دن میں کھڑے ہو کر پئیں, پانی پینے سے پہلے بسم اللہ اور پینے کے بعد الحمدللہ کہیں. पानी घटाघट ना पिए बल्कि तीन सांस में पिए. पानी ख्वाहिश के मुताबिक पिए. पानी पीने के बाद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनकी अहल बैत को याद करके और उनके दुश्मनों कातिलों पर लानत भेजें.